औसाफ अंबिया अंबिया व मुरसलीन अलैहिमुस्सलाम इंतहाई आला और उम्दा औसाफ के मालिक थे। चुनांचा हज़रत इब्राहीम अलैहिमुस्सलाम के बारे में इरशाद बारी ताला है, इन्ना इब्राहीम लहलीमुन अव्वाहुन मुनीबुन सबतछन। तर्जुमा बेशक इब्राहीम बड़े तहम्मुल वाला, बहुत आहें भरने वाला, रुजू करने वाला है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बारे में फ़रमाया, वज़कुर फ़िल किताब इस्माईल इन्नहु काना सादिक़ल वही व काना रसूलन नबिय्या व काना हम्तल बाबाल व काना यामुरु अहलहु बिस्सलावती वस्सकावती व काना इंद रब्बिही मर्दिया। 55। तर्जुमा और किताब में इस्माईल को याद करो, बेशक वो वादे का सच्चा था और गैब की खबरें देने वाला रसूल था, और वो अपने घर वालों को नमाज और ज़कावत का हुक्म देता था, और वो अपने रब के यहाँ बड़ा पसंदीदा बंदा था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में है, क़ाल इन्नी अब्दुल्लाह इन आतानी अल किताब व जअलनी नबिय्या। 30 व जअलनी मुबारकन ऐनमा कुन्तु व औसानी बिस्सलावती व ज़कावती मा दुम्त हय्यन व बरात ताइन कियन दिलके अब्बरुन हासिन व कादिमा में साखे और में साख दमा में अब्दी मा खाना शदिया। उबारा बच्चा ने फरमाया, बेशक मैं अल्लाह का बंदा हूँ और मुझे नबी बनाया है, और इसने मुझे मुबारक बनाया है साह में कहीं भी हूँ, और इसने मुझे नमाज और ज़कावत की ताकीद फरमाई है जब तक मैं ज़िंदा रहूँ, और मुझे अपनी माँ से अच्छा सलूक करने वाला बनाया, और मुझे मुतकब्बिर बदनसीब ना बनाया। अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया, फ़बिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिन्त लहुम वलौ कुन्त फ़स्सन गलीज़ल क़ल्बि ला तहस्सूहिम। इस्तिग़फ़ार आ जाना हम वस्तग़फ़िर लहुम वशाकिर इला नतबार मिन आदा फ़ाकिकल अमरी फ़इज़ा अज़मत तवक्कल अलल्लाह इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन। इस्माईल अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया, तो ए हबीब, अल्लाह की कितनी बड़ी मेहरबानी है कि आप इनके लिए नर्म दिल हैं, और अगर आप तुर्श मिजाज सख्त दिल होते तो ये लोग ज़रूर आपके पास से भाग जाते। तो आप इनको मुआफ़ फरमाते रहो और इनकी मग़फ़िरत की दुआ करते रहो, और कामों में इनसे मशवरा लेते रहो। फिर जब किसी बात का पुख्ता इरादा कर लो तो अल्लाह पर भरोसा करो, बेशक अल्लाह तवक्कुल करने वालों से मोहब्बत फरमाता है। और इरशाद फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअथ फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिहिम व युज़क्कीहिमुल किताब वल हिकमत व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी दलालिन मुदीन। अल्लाह को पाकिस्तान की तरहन करना, बेशक अल्लाह ने इस्माईल के लिए रसूल बनाया और मूसे बनाया, और इसका एहसान फरमाया जब इनमें एक रसूल मबऊथ फरमाया जो इन्हीं में से है। वो इनके सामने अल्लाह की आयातें तिलावत फरमाता है और इन्हें पाक करता है और इन्हें किताब और हिकमत की तालीम देता है, अगरचे ये लोग इससे पहले यकीनन खुली गुमराही में पड़े हुए थे। और इरशाद फरमाया, अल्लज़ीना यत्तबिऊना रसूलन नबिय्यल उम्मिय्यल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फ़ित्तौराति वल इंजील यअमुरुहुम बिलमारूफ़ि व यनहाहुम अनिल मुनकर व युहिल्लु लहुमुल क़य्यिमात व युहर्रिमु अलैहिमुल ख़बाइस व यदअउ अन्हुम इस्रहुम वल अग़लाल अल्लती कानत अलैहिम फ़ल्लज़ीना आमनू बिही व अमिलू मकरहुम व बातग़ बिही व नसराहुम व नफ़्फ़नहनाहुल अंसार उल्लाइका हुमुल मुफ़्लिहून व इल्ला अन्नहुम अय्यमू नूरल्लज़ी उन्ज़िल मअहु उलाइका हुमुल मुस्लिहून उम्मा हद्दा हौला हादा। तर्जुमा वो जो इस रसूल की इत्तिबा करे जो गैब की खबरें देने वाले हैं, जो किसी से पढ़े हुए नहीं है, जिसे ये अहले किताब अपने पास तौरात और इंजील में लिखा हुआ पाते हैं। वो उन्हें नेकी का हुक्म देते हैं और उन्हें बुराई से मना करते हैं, और उनके लिए पाकीज़ा चीज़ें हलाल फरमाते हैं और गंदी चीज़ें उन पर हराम करते हैं, और उनके ऊपर से वो बोझ और क़ैदें उतारते हैं जो उन पर थीं। तो वो लोग जो इस नबी पर ईमान लाएं और इसकी ताज़ीम करें और इसकी मदद करें और इस नूर की पैरवी करें जो इसके साथ नाजिल किया गया, तो वही लोग फलाह पाने वाले हैं। मज़ीद अहादीस व आसार में मौजूद बेशुमार औसाफ में से 42 औसाफ की फहरिस्त भी मुलाहज़ा हो। 1. हिकमत आमेज़ गुफ्तगू करना। 2. अच्छी बात के सिवा खामोश रहना। 3. हुसूल इल्म के लिए सफ़र करना। 4.
علم میں اضافے کا خواہش مند رہنا۔ 5 لوگوں کو دین کا علم سکھانا۔ 6 بھلائی کے کاموں کی طرف ان کی رہنمائی کرنا۔ 7 لوگوں کی خیر خواہی اور ان کے حقوق ادا کرنا۔ 8 ضعیفوں، یتیموں، مفلسوں، مساکین اور خادمین کے ساتھ شفقت و مہربانی سے پیش آنا۔ 9 بردباری اور حسن اخلاق سے پیش آنا۔ 10 لوگوں کی خطاؤں سے درگزر کرنا۔ 11 ان کی طرف سے پہنچنے والی اذیتوں پر صبر و تحمل کرنا۔ 12 برائی کا بدلہ بھلائی سے دینا۔ 13 مخلوق خدا کو واعظ و نصیحت کرنا۔ 14 حق بات بیان کرنے میں کسی کی ملامت کی پرواہ نہ کرنا۔ 15 عدل و انصاف سے کام لینا اور حق فیصلہ کرنا۔ 16 تا 18 سخاوت، مہمان نوازی اور مہمانوں کی عزت و تکریم میں سب سے آگے ہونا۔ 19 والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ 20 ان کے ساتھ تعظیم و ادب سے پیش آنا، ان کے لیے دعائیں کرنا۔ 20 بھائیوں اور دیگر رشتہ داروں سے وقت ملاقات، مصافحہ، معانقہ کرنا اور خندہ پیشانی سے پیش آنا۔ 23 خود کو اللہ تعالیٰ کا محتاج بندہ ماننا۔ 24 اس کی تقدیر اور رضا پر راضی رہنا۔ 25 اپنے تمام معاملات میں اسی پر بھروسہ رکھنا۔ 26 رحمت الہی کی امید اور خوف خدا کے درمیان رہنا۔ 27 نارے جہنم سے یقینی آزادی کا پروانہ ملنے کے باوجود جہنم سے خدا کی پناہ مانگتے رہنا۔ 28 تذکرہ جہنم کے وقت اشک بار ہو جانا۔ 29 گناہوں سے معصوم ہونے کے باوجود بارگاہ غفار میں توبہ و استغفار کرنا۔ 30 اپنی راتیں قیام و نماز اور ذکر و اذکار میں گزارنا۔ 31 روزے رکھنا۔ 32 مسجد حرام و دیگر مساجد میں اعتکاف کرنا۔ 33 34 خانہ کعبہ کا حج اور قربانی کرنا۔ 35 کلام الہی کی تلاوت ان کی مقدس زبانوں سے جاری رہنا۔ 36 نیک کاموں میں جلدی کرنا۔ 37 بارگاہ الہی میں دعائیں کرنا۔ 38 قبولیت دعا کے اوقات، مقامات اور آداب دعا کا خیال رکھنا۔ 29 دعا میں مختصر اور جامع الفاظ ذکر کرنا۔ 40 41 دوران دعا اپنی عاجزی و انکساری کا اظہار کرنا اور تقاضۂ حال کے مطابق اپنے نیک اعمال کا وسیلہ پیش کرنا۔ 42 وقت وصال اپنی اولاد کو دین پر قائم رہنے کی وصیت کرنا۔ فضائل انبیاء قرآن و حدیث میں انبیاء و مرسلین علیہم السلام کے انفرادی اور مجموعی بے شمار فضائل بیان ہوئے ہیں۔ چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے تِلْکَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ مِّنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ وَرَفَعَ بَعْضَهُمْ دَرَجَاتٍ وَآتَيْنَا عِيسَىٰ ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ۔ اس میں کہا جاتا ہے یہ رسول ہیں، ہم نے ایک کو دوسرے پر فضیلت عطا فرمائی۔ ان میں کسی سے اللہ نے کلام فرمایا اور کوئی وہ ہے جسے سب پر درجوں بلندی عطا فرمائی، اور ہم نے مریم کے بیٹے عیسیٰ کو کھلی نشانیاں دی اور پاکیزہ روح سے اس کی مدد کی۔ اس آیت میں جملہ انبیاء کرام علیہم السلام میں سے بطور خاص 3 انبیاء کرام علیہم السلام کا ذکر فرمایا گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام، ان سے اللہ تعالیٰ نے کوہ طور پر بلا واسطہ کلام فرمایا، جبکہ یہی شرف سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج میں حاصل ہوا۔ 2 حضرت عیسیٰ علیہ السلام، انہیں روشن نشانیاں عطا ہوئی، جیسے مردے کو زندہ کرنا، بیماروں کو تندرست کرنا، مٹی سے پرندہ بنانا، غیب کی خبریں دینا وغیرہ۔ نیز روح القدس یعنی حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے آپ علیہ السلام کی تائید کی گئی، جو ہمیشہ آپ کے ساتھ رہتے تھے۔ 3 یہ وہ ہستی ہے جن کے بارے میں فرمایا کہ کسی کو ہم نے درجوں بلندی عطا فرمائی، اور وہ ہمارے آقا و مولا، ملجا و ماوا، حضور پر نور، سید الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ آپ کو کثیر درجات کے ساتھ تمام انبیاء کرام علیہم السلام پر فضیلت عطا فرمائی۔ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ خصائص و کمالات جن میں آپ تمام انبیاء کرام علیہم السلام پر فائق و افضل ہیں، اور ان میں آپ کا کوئی شریک نہیں، بے شمار ہیں، کیونکہ قرآن کریم میں یہ ارشاد ہوا ہے کہ درجوں بلند کیا، اور ان درجوں کا کوئی شمار قرآن کریم میں ذکر نہیں فرمایا گیا۔
تو اب ان درجوں کی کون حد لگا سکتا ہے؟ اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین من ذریۃ آدم و اسرائیل ومن ذریۃ ابراہیم وانما حملنا مع نوح ومن ذریۃ ابراہیم و اسرائیل ومن ذریۃ ابراہیم و اسرائیل علی کل شیء مدک لہم تلقین وانعم اللہ علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبکیا ہائی نمبر، یہ وہ انبیاء ہیں جن پر اللہ نے احسان کیا، جو آدم کی اولاد میں سے ہے، اور ان لوگوں میں سے ہیں جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ سوار کیا تھا، اور ابراہیم اور یعقوب کی اولاد میں سے ہے، اور ان لوگوں میں سے ہیں جنہیں ہم نے ہدایت دی اور چن لیا۔ جب ان کے سامنے رحمان کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے تو یہ سجدہ کرتے ہوئے اور روتے ہوئے گر پڑتے ہیں، اور ارشاد فرمایا ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل اسرائیل علی العالمین 41 بے شک اللہ نے آدم اور نوح اور ابراہیم کی اولاد اور عمران کی اولاد کو سارے جہان والوں پر چن لیا۔